ویلکم بیک ناظرین، حاضر خدمت ہے آپ کا میزبان حافظ رحمان خان۔ ماہ رمضان کی خصوصی نشریات شعور رمضان آپ دیکھ رہے ہیں، اور ہم اگلے سیگمنٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں جس کا نام ہے عقیدت کے پھول۔ اور نعت ہمارے ساتھ شامل ہیں نعت خواں آرامش منیر صاحبہ، جن سے ہم سنتے ہیں ایک خوبصورت ترین نعت۔ تو میں درخواست گزار ہوں آرامش آپ سے کہ حضور کی بارگاہ میں خوبصورت سی نعت پیش فرمائیں۔ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ، ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ، تو دروازے سے آ اور کھائے جا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں، پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں، کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کا صدقہ، میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کا صدقہ، میری نسلوں کو بھی کر دے عطا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، ناظرین بہت خوبصورت انداز سے بارگاہ حضرت نواب صلی اللہ علیہ وسلم میں نظرانے عقیدت پیش کر رہی تھیں آرامش منیر صاحبہ، اور بہت پیارا کلام پیش کر رہی تھیں جس کا شعر مجھے بہت پسند ہے کہ میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کا صدقہ، میری نسلوں کو بھی کر دے عطا ٹکڑے محمد کے۔ ماشاءاللہ پروردگار ہماری حاضر قبول فرمائے۔ ناظرین چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف۔